مرکزی چیئرمین پاکستان پیس کمیٹی انٹرنیشنل ہومین نقاش علی خان نے اٹک میں پریس کانفرنس سے خطاب کرتی ہوئی کہا ہے کہ اس وقت وطن عزیز ملک پاکستان بہت سخت حالات سے گزر رہا ہے۔ ایک طرف افواج پاکستان نے دہشت گردوں کے خلاف آپریشن جاری کیا ہوا ہے اور افواج پاکستان کو آپریشن میں بہت ہی اہم کامیابیاں مل رہی ہیں اور کافی حد تک افواج پاکستان نے امن کی فضا کو قائم کر دیا ہے، اور دوسری طرف سیاست دان اپنی سیاست کے چکر میں ملک کے حالات کو خراب کر رہے ہیں۔ اب وقت تھا کہ وطن عزیز ملک پاکستان کے لیے سب کو اکٹھا ہونا چاہیے تھا، لیکن کرپٹ سیاستدانوں کو کوئی پرواہ نہیں، یہ پوری قوم کو تقسیم کرنے میں لگے ہیں۔ سیاستدانوں کو چاہیے کہ ملک قوم کو تقسیم نہ کریں، اور انہوں نے مزید کہا ہے کہ ہم سپریم کورٹ سے مطالبہ کرتے ہیں کہ جو پارٹی رنگ نسل زبان پر سیاست کرے اس کو فوراً پاکستان میں قلعدم کیا جائے۔ اس وقت ایک قوم کو ملک کی ضرورت تھی اور آج پاکستان کو ایک قوم کی ضرورت ہے۔ حافظ شیر عبدل، سٹی نیوز، اٹک۔